बिपरजॉय खतरनाक समुद्री तूफान। इस समुद्री तूफान से पाकिस्तान के कौन से इलाके मुतासिर हो सकते हैं और ये बिपरजॉय समुद्री तूफान इस वक्त कराची के कितना करीब है, तो इसी वीडियो में हम बताने वाले हैं। बहुत ही खतरनाक तूफान बिपरजॉय जिसको नाम दिया गया है, वो तूफान कराची के बहुत करीब है। बहरे अरब में मौजूद बिपरजॉय नामी समुद्री तूफान अब इंतहाई शदीद साइक्लोन में तब्दील हो गया है और इसका रुख बदस्तूर पाकिस्तान और इंडिया के साहिली इलाकों की जानब है। पाकिस्तान के महकमा मौसमियात के मुताबिक यह साइक्लोन पीर की दोपहर कराची से तकरीबन 500 किलोमीटर, ठट्टा से 580 किलोमीटर और ओरमाड़ से 710 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है और लगभग 7 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। यह भी बताया गया है कि इस तूफान के मरकज़ में इस वक्त हवा की रफ्तार 200 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार है, जबकि उसके नतीजे में 35 से 40 फीट बुलंद समुद्री लहरें उठ रही हैं। हुकाम का कहना है कि ये तूफ़ान 15 जून से दोपहर तक सिंध में केटी बंदर और इंडिया में गुजरात के इलाकों से टकरा सकता है। महकमे के मुताबिक मौजूदा मौसमी हालात, जिनमें समुंदर की सतह का दर्जा हरारत शामिल है, इस तूफ़ान की शिद्दत को बरकरार रखने में मददगार साबित हो रहे हैं। महकमा मौसमियात के साथ साथ NDMA की जानिब से भी तमाम मुतालिका इदारों को अलर्ट रहने की तलकीन की गई है। जबकि वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने सिंध के साहिली इलाकों के दौरे के बाद न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि तूफ़ान की वजह से कराची में आधे घंटे में 60 मिलीमीटर बारिश हो सकती है। उन्होंने कहा कि कराची के 70 से ज़ायद इंतहाई खतरनाक इमारतों से लोगों को निकालने का मंसूबा है, जबकि ज़िला सिजावल के 3 इलाकों से 60,000 लोगों का इनखला करना है, जिसके लिए मुश्तरका हिकमत अमली बनाई गई है। बिपरजॉय से बात की जाए तो बिपरजॉय से कौन कौन से इलाके मुतासिर हो सकते हैं, तो इसके हवाले से इम्कान है कि बहरे अरब में ये समुद्री तूफ़ान 14 जून की सुबह तक शिमाल की समत में चलता रहेगा, जिसके बाद ये शिमाल मशरिक की जानिब मुड़ेगा और 15 जून को पाकिस्तान में केटी बंदर और इंडिया में गुजरात के साहिल से गुजरेगा। हुकाम के मुताबिक इस तूफ़ान की मुमकिन आमद के साथ ही सिंध के जनूब मशरकी इलाकों में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि 13 से 17 जून तक ठट्टा, सिजावल, बदीन, थरबारकर, मीरपुर खास और उमरकोट के अजला में 100 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार तक तेज़ हवाएं चल सकती हैं। NDMA के मुताबिक इस तूफ़ान के बायस कराची में 100 मिलीमीटर से ज़्यादा, जबकि सिजावल, बदीन और ठट्टा में 300 से 400 मिलीमीटर शदीद बारिश का इम्कान है। उसके अलावा 13 जून मंगल की शाम से जनूब मशरकी सिंध के दीगर इलाकों बशरमूल थरपारकर और मीरपुर खास में गरज चमक और आंधी के साथ शदीद बारिश हो सकती है, जिसके बायस साहिली इलाकों में अर्बन फ्लडिंग हो सकती है। जबकि 14 से 16 जून तक कराची, हैदराबाद, टन मोहम्मद खान, टंडोलियार, शहीद बेनज़ीराबाद और सांगड़ में भी बारिश और तेज़ हवाओं की पेशगोई की गई है। वज़ीर आला सिंध के मुताबिक अगर तूफ़ान का रुख शिमाल मगरिब की तरफ है और हो रहा है तो कराची मुतासर हो सकता है। उसके साथ साथ NDMA ने खबरदार किया है कि बदीन और ठट्टा के साहिली इलाकों में भी सैलाबी सूरत हाल पैदा हो सकती है, जिसके बाद वज़ीर आला सिंध के तर्जुमान के मुताबिक अब तक बदीन के 0 पॉइंट के गाँव बुगड़ा मेमन से लोगों को इनखला किया गया है, जबकि शाह बंदर के जजीरों से रात 2000 लोगों को निकालकर महफूज मकाम पर मुंतकिल भी किया गया है। यह भी बताया गया है कि शाम बंदर, जाती और केटी बंदर में समुद्र के नज़दीकी देहात से 50,000 लोगों को इनखला कर दिया गया है। इंडिया में कुदरती आफात से निमटने वाले वफाकी इदारे ने भी खबरदार किया है कि कच्छ, दबारका, पोरबंदर, जामनगर, मोरबी, जूनागढ़ और राजकोट के अजला मुतासिर होंगे। बिपरजॉय से क्या नुकसान हो सकता है? महकमा मौसमियात के मुताबिक बिपरजॉय की वजह से तेज़ रफ्तार हवाएं कच्चे इमारत और सोलर पैनल जैसे अशिया को नुकसान पहुंच सकता है। CAA के शोबा एयरसाइड ने मुतल्लिका इदारों को अलर्ट कर दिया है और तजवीज़ किया है कि हल्के वज़न के हवाई जहाज़ों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जाए या किसी महफूज चीज़ से बांधा जाए और रनवेज और टारमिक एरिया के आसपास अशिया को तसादुम के खदशे का बायस महफूज मकाम पर मुंतकिल किया जाए। तूफ़ान की आमद की वजह से केटी बंदर के इर्द गिर्द 8 से 12 फुट बुलंद समुद्री लहरें मुतवक्के हैं, जो नज़दीकी इलाकों को ज़ेर आब ला सकती हैं।
اس کے ساتھ ساتھ NDMA نے خبردار کیا ہے کہ بدین اور ٹھٹھا کے ساحلی علاقوں میں بھی سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ سمندری طوفان کی وجہ سے بجلی انٹرنیٹ کا نظام بھی متاثر ہو سکتا ہے، اور NDMA نے کہ الیکٹرک کو کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنے کی ہدایت کی گئی ہے، جبکہ اس کے علاوہ تیز رفتار ہواؤں کی وجہ سے بجلی کے کھمبے یا درخت اکھڑنے کا خدشہ موجود ہے جو سڑکوں اور راستوں کو بند کر سکتے ہیں۔ تیز رفتار ہوائیں کھڑی فصلوں کو بھی کافی نقصان پہنچا سکتی ہے، جبکہ طوفان کی وجہ سے آنے والی بارشوں سے سیلابی کیفیت پیدا ہو سکتی ہے۔ NDMA نے اس لیے تجویز دی ہے کہ شہری حکومت ندی نالوں اور شہر میں انڈر پاس کی صفائی اور نکاسی آب کا انتظام ضرور کرے۔ واضح ہے کہ 17 جون تک ماہی گیروں کو کھلے سمندر میں نہ جانے کی تلقین بھی کی گئی ہے۔ کمیشن کراچی نے شہریوں کے سمندر کی طرف جانے، مچھلی پکڑنے اور نہانے پر 11 جون سے لے کر طوفان تھمنے تک پابندی عائد کی ہے۔ حکومت سندھ نے اب تک کیا اقدامات اٹھائے ہیں؟ اس حوالے سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ اس وقت سب سے اہم اقدام لوگوں کو پاکستان کے ساحلی علاقوں سے نکال کر محفوظ مقامات پر کی جانب منتقل کرنا ہے، جبکہ کراچی اور دیگر شہری علاقے جو طوفان کے دوران آنے والی ممکنہ بارشوں سے متاثر ہو سکتے ہیں، وہاں پمپنگ مشینیں لگائی جا رہی ہیں تاکہ نکاسی آب کا کام بروقت ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ لگ بھگ 60,000 افراد کا مختلف علاقوں اور ساحلی آبادیوں سے انخلا کیا جائے گا، جبکہ کراچی شہر میں انتہائی خستہ اور پرانی 60 عمارتوں سے بھی لوگوں کو نکال کر محفوظ مقامات پر منتقل کیا جائے گا۔ مراد علی شاہ کے مطابق اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا انخلا آسان کام نہیں، تیز ہواؤں اور بارشوں کا بھی خدشہ ہے اور اس زمن میں اگلے 3-4 دن اہم ہیں۔ انہوں نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ بارش اور تیز ہواؤں کے دوران عوام بلا وجہ گھروں سے نہ نکلیں، جبکہ ان علاقوں سے جانب سے مکمل گریز کیا جائے جہاں تعمیراتی کام جاری ہے یا سڑکیں کھدی ہوئی ہیں۔ 1999 کے سمندری طوفان کا ایکشن ریپلے 1999 کے سمندری طوفان کا ایکشن ریپلے چیف میٹیورولوجسٹ ڈاکٹر سردار سرفراز کے مطابق بپرجوائے 1999 میں آنے والے سمندری طوفان کا ایکشن ریپلے ہے۔ اس بات کی وضاحت کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ طوفان ایسی روٹ پر سفر کر رہا ہے جس پر 1999 والے طوفان نے سفر کیا تھا۔ اس کی اس وقت رفتار بھی وہی ہے جو 1999 میں تھی، اور توقع کی جا رہی ہے کہ یہ طوفان کیٹی بندر سے ٹکرائے گا۔ 1999 والا طوفان بھی کیٹی بندر سے ہی ٹکرایا تھا۔ ڈاکٹر سرفراز کے مطابق بپرجوائے بھی تقریباً اسی مقام پر موجود میں آیا جہاں 1999 میں موجود میں آیا تھا طوفان۔ ہمیں 1999 والے اور اب کے طوفان میں بہت سے مماثلتیں ملتی ہیں۔ واضح ہے کہ کہا جاتا ہے کہ 1999 والا سمندری طوفان اپنی تاریخ کا سب سے بدترین طوفان تھا۔ اس طوفان کے بعد اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں ٹھٹھا اور بدین کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا تھا۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق اس وقت 199 لوگ ہلاک جبکہ 150 لاپتہ ہوئے تھے اور 138,000 گھر تباہ ہوئے تھے۔ اس طوفان کی وجہ سے 256,000 ایکڑ زرعی زمین تباہ ہوئی تھی اور متاثرین کو کافی عرصے تک عارضی ریلیف کمپنیوں میں رہنا پڑا تھا۔ موزم خان 1999 میں میری اینڈ فشریز ڈپارٹمنٹ میں ڈائریکٹر جنرل کی خدمات انجام دے رہے تھے اور اس وقت کراچی میں تعینات میں تھے۔ ان کو 1999 والے سمندری طوفان کے واقعات ابھی بھی یاد ہیں۔ وہ بپرجوائے کو بھی سیٹلائٹ کے ذریعے سے مانیٹر کر رہے ہیں۔ موزم خان بتاتے ہیں کہ 1999 کے سمندری طوفان کی لہریں 28 فٹ اونچی تھیں، جبکہ آج اس وقت تک جو کچھ سامنے آیا ہے اس کے مطابق لہریں اس وقت 30 سے 40 فٹ اونچی ہیں۔
پاکستان کے ساحلی علاقوں سے ٹکرایا تو حفاظتی اقدامات کی کمی کی وجہ سے انڈس ڈیلٹا کے علاقے سے لے کر بدین تک بہت زیادہ نقصان ہوا تھا۔ موزم خان کا کہنا تھا کہ وہ طوفان مئی میں آیا تھا جبکہ یہ جون میں ہے۔ تاریخوں کا معمولی فرق ہے، مگر میں سیٹلائٹ کے ذریعے سے دیکھ رہا ہوں کہ یہ طوفان انہی راستوں پر چل رہا ہے جن راستوں پر 1999 کا طوفان چلا تھا۔ موزم خان کا کہنا تھا کہ 1999 کے طوفان نے پاکستان کو ماحولیاتی، معاشی، معاشرتی طور پر ناقابل تلافی نقصان پہنچایا تھا، جس کے اثرات آج بھی محسوس کیے جا رہے ہیں۔ یہ سمندری طوفان انتہائی خطرناک ہوتے ہیں۔ اگر ان سے بچاؤ کے لیے قبل از وقت مناسب اقدامات نہ ہوں تو نقصان بڑھ سکتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس وقت میرا خیال ہے کہ حکام اور لوگ ذہنی طور پر اس طوفان سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں۔ پیشگی اطلاعات کی وجہ سے تیار کرنا آسان ہوا ہے، جبکہ 1999 میں بر وقت اطلاعات دستیاب نہیں تھی۔